Almas Slimming and Beauty Care Center. Advanced non-surgical treatment for slimming hair and skin. Peel treatment. Laser treatment. Eye lipo. Obesity. Cryolipolysis. Hair transplant. No side effects. 100% results. Almas Slimming and Beauty Center. Above Malabar Gold and Diamonds, Mehdipatnam, Hyderabad. Phones 9494378609. नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का इस्तकबाल है हमारे इस खुसूसी प्रोग्राम हेल्थ केयर में। नाज़रीन, आप जैसे जानते हैं कि हम हर हफ्ता आप सभी के रूबरू हाजिर होते हैं। इस बार हम आपके रूबरू दोबारा हाजिर हुए हैं हफ्ते में 2 मरतबा, क्योंकि आज सैटरडे है। हम आपकी वीकेंड के वार में, जैसे कि हम कह सकते हैं, वीकेंड में भी आपसे मुलाकात किया है। तो इंशाल्लाह हर हफ्ता हम आपसे इसी तरह मुलाकात करने की कोशिश करेंगे। तो इसी के साथ प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारे मेहमान यानी कि डॉक्टर सारा का इस्तकबाल करते हैं। मैम, आपका इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में। जज़ाकल्लाह आफरीन। नाज़रीन, आप हमें जब भी छोटी मोटी बीमारी हो जाती है तो हम डॉक्टर से रुजू होते हैं, मगर मोटापे के मसले को लेकर हम नहीं, मोटापे के मसले को लेकर हल नहीं चाहते। क्यों ऐसा? क्यों? इसका इलाज जैसे बेली फैट, टर्मी फैट, फिगर करेक्शन, स्पॉट रिडक्शन और ट्रीटमेंट को ज्यादा महंगा समझते हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि ये सब ट्रीटमेंट ज्यादा महंगे होंगे, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। अलमास क्लिनिक आप सभी के लिए एक सुनहरा मौका लेकर आया है, तो आप इससे इस्तेफादा उठाएं, क्योंकि हर हफ्ता कभी ना कभी किसी मौके से अलमास क्लिनिक आप सभी के रूबरू एक मुफ्त हेल्थ कैंप की तरह एक स्कीम एक आपके लिए सहूलत लेकर आ रहे हैं। तो उससे इस्तेफादा उठाएं, आप सहूलत से भी इस्तेफादा उठाएं और आपको मौका मिल रहा है। ये सबसे बड़ी बात है, अपने आप को अच्छी शक्ल ढालने का शक्ल में। तो देखिए, इसे सभी इस घर बैठे बैठे से सुनने या समझने से कुछ नहीं होगा। आप घर से निकलिए, 9494378609 नंबर पर कॉल करिए और डॉक्टर सारा से इस नंबर पर अपॉइंटमेंट लेकर मिलिए। इंशाल्लाह आप सभी के मोटापे का मसला इंशाल्लाह दूर होगा, वो भी आसानी के साथ। बाकी सब तो हमारे साथ डॉक्टर सारा मौजूद ही है। चलिए उनसे गुफ्तगू करते हैं। जी मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए तो सही आप लोग, आफरीन, आप लोगों के सवालात को लेके, आप लोगों की सेहत को लेके इतने परेशान हैं और इतने फिक्रमंद हैं कि वो बहुत बड़ी आसानी से बोल रहे हैं कि आप लोग ना छोटे छोटे प्रॉब्लम्स को लेके डॉक्टर्स के पास जाते हैं। यानी ये कि थोड़ी बहुत कमजोरी होना, हाथ पांव का थरथराना या थोड़ी वीकनेस होना, तो फिर आप लोग डॉक्टर्स के पास जाते, फिर थोड़ा सलाइन चढ़ा लेते, फिर थोड़ा बेटर फील करते। यानी ये कि आफरीन आप लोगों को ये बात पे तवज्जो दिलाना चाह रहे हैं कि छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को अपना इतना जल्दी जल्दी सही कर लेने की कोशिश करते, तो क्यों मोटापे की जैसी प्रॉब्लम को आप लोग कोई हल नहीं ढूंढते। बट मैं आफरीन को ये बात बोलना चाह रहा हूँ आफरीन, कि गौर फरमाने वाली बात है कि अगर एक आम इंसान इस प्रॉब्लम का हल ढूंढ लेता तो फिर हम लोगों की क्या जरूरत। बोलिए, हम लोग अराउंड 20 साल 40 साल से इस फील्ड पे बारीकी से नजर रखते हुए और आप लोगों के साथ काम करते हुए आए। तो हक की बात यह है कि इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने का हल निकालने की जिम्मेदारी हम लोगों की होनी चाहिए। कोशिश हम लोगों की होनी चाहिए। आपकी कोशिश हमारे पे नजर रख के, हमारे काम को परख के अपना काम सही करा लेना होना चाहिए। नहीं तो आप लोग देखिए आफरीन, मैं आपको कुछ बात से नहीं रूबरू कराना चाहूंगा। नहीं, आप अभी आप बताए और आपके जैसे बहुत सारे लोग ये समझते कि जो लोग मोटे हैं, जिन घरों में ये बीमारी पल रही है, जिन घरों में लोग इसमें मुब्तला हैं, नहीं, उन घरों के लोग बहुत आसानी से इसको बढ़ाते हुए बैठे हुए हैं। नहीं, यही आपका जनरल लोगों का नजरिया है। देखिए, हम लोगों का, मैं आप लोगों को हम लोगों का नजरिया बताता हूँ। नहीं, रात दिन का हम लोगों का काम आप ही लोगों में है, और आप लोग इस बात से डेफिनेटली मुतमईन होंगे कि हर घर में अगर 10 लोग हैं आफरीन, तो उसमें से 8 जने ओबेसिटी का शिकार है। ओबेसिटी के प्रॉब्लम, ओबेसिटी की बीमारी के चलते अपने आप को कमजोरियों के तहत लूज कर रहे हैं। राइट? आप मानेंगे ना ये बात? डेफिनेटली। तो बात ये है कि इतना प्रॉब्लम है सो लोगों के साथ जब हम लोग जुड़ के अपने सर्विस कर रहे हैं, अपने काम कर रहे हैं, हम लोगों की ये बात को डाइजेस्ट करना मेरे लिए डिफिकल्ट है कि वो लोग कोशिश नहीं कर रहे। नो, दिस इज नॉट पॉसिबल। देखिए, वो लोग कोशिश अपने तरफ से मुकम्मल कर रहे हैं, यानी
جو لوگ کنسلٹیشنز لینے کلینکس پہ آتے ہیں نا آفرین, بہت سارے لوگوں کو میں بولتے سنا ہوں میرے سامنے کہ ڈاکٹر ہمارے دوست جو ہے نا ڈائٹ پہ کنٹرول نہیں کر سکتے, میڈم ہماری بیٹی جو ہے سو اسکول سے آتی ہے لیکن بہت ساری کمزوری کا شکار ہوتی اور بہت زیادہ ایدی پنا کرتے اور ٹی وی کے سامنے بیٹھ جاتے, کھیلتے کودتے نہیں, یعنی اس کو اپن فزیکل فیٹیگ کی بات اگر اپن میڈیکلی بات کریں تو وہ لگا یہ رپورٹ کرتے. بہت سارے پیرنٹس یہ بتاتے کہ ان کے بچے کھانے پہ کنٹرول نہیں کر رہے, ہماری بات نہیں سن رہے, اسکول میں کانسنٹریشن نہیں ہے ان لوگوں کا. بہت سارے لوگ ہم لوگوں کو یہ بتاتے کہ پورا وقت ان کا دماغ کھانے پہ رہتا اور شکر کی چیزیں اور میٹھا کھا رہے ہیں. جی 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 نہیں, بہت سارے لوگ یہ بات ہم لوگوں کو بولتے ہوئے آتے نہیں, اور پھر ہم لوگ جب سروے کرتے تو ہم لوگوں کو یہ معلوم ہوتا کہ اس کے چلتے یعنی یہ کہ کنٹینیو پیرنٹس ہو یا اپنے دوست ہو یا اپنے احباب ہو یا اپنے ویل وشرز ہو اپنے کو کہیں نہ کہیں برابر بولتے جا رہے ہیں کہ ویٹ کم کرنا ہے, رائٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیشنٹ ہے جو ایکچولی یہ پرابلم میں مبتلا ہے ان لوگوں کا کیفیت تو کچھ اور ہی ہے. بیچارے ڈائٹنگ کے نام پہ کچھ دن چاول چھوڑ کے, بھلے ہی کچھ دن کر رہے ہوں گے بٹ کر رہے ہیں تو صحیح ہو لگا نہیں, یعنی تھوڑے دن چاول کا استعمال روک دے رہے ہیں, تھوڑے جنے صرف روٹی پہ رہ رہے ہیں, تھوڑے جنوں کی کیفیت ایسی ہے کہ واک کر رہے ہیں 10 دن 15 دن 20 دن 1 ہفتہ اور پھر ویٹ کم نہیں ہو رہا ہے بول کے گھر میں بیٹھ جا رہے ہیں. تھوڑے لوگ ایسی کیفیت میں مبتلا ہے کہ ویٹ کم کرنے کے واسطے کوئی دوائیوں کے استعمال کر رہے ہیں. نہیں, اگر آپ لوگ کوشش میں مبتلا نہیں ہوتے تو یوں ہی آپ سمجھ رہے ہیں کہ لوگ اربوں روپے کا بزنس کر رہے ہیں یہ فیلڈ میں, اپنے پاؤڈرز, اپنے حلوے, اپنے ڈرنکس بیچ کے کہ اس سے یہ لے لیجئے. لوگ تو خرید رہے نا, لوگ تو کوشش تو برابر کر رہے ہیں نا. نہیں تو یہ بات سے کی الماس کی جو نظر ہے نا, نہیں الماس کی نظر اوبیسٹی سے پریشان ہے, سو پیشنٹس کے ساتھ بہت ہی باریکی سے گڑی ہوئی ہے. نہیں دیکھیے, میں آپ لوگوں کو کچھ باتیں بتانا مناسب سمجھتا ہوں کہ الماس ایک ایسی کلینک ہے جو اس بات پہ باریکی سے یقین رکھ رہی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ جڑ کے آپ لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہوئے ہمارے سرویز برابر چل رہی. صدیق بھائی, الماس کی اونرشپ اور ان کی رہبری میں کام کیا جا رہا ہے. نہیں تو سروے رپورٹس ہم لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ اس پرابلم سے نکلنے کے لیے جی توڑ محنت کر رہے ہیں, لیکن پھر کمی کہاں ہو رہی ہے؟ کیوں آفرین اور آفرین کے وجہ سے بہت سارے لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ آپ حل ڈھونڈ نہیں پا رہے ہیں. میں آپ لوگوں کی توجہ الماس کلینک کی طرف لے کے جانا چاہ رہا ہوں, جس کی جانب سے آج میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں سیٹرڈے لائیو شو میں. ہم لوگوں کے نمبرز جو ہیں وہ آپ کے ٹی وی اسکرین پہ آ رہے ہیں. دا ریزن ہم لوگ یہاں پہ شوز کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس علم تک ہم لوگوں کو پہنچایا تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کی پریکٹس اور ہم لوگوں کی پکڑ جو ہے نا یہ پرابلم پہ زیادہ گہری طریقے سے بنی ہوئی ہے. اور غلطی آپ لوگوں سے کہاں پہ ہو رہی ہے کہ آپ لوگ اس پرابلم کو مکمل طور پہ جانے بنا کہ اس پرابلم کی کتنی شکلیں ہوتی, یہ پرابلم کتنے سٹیجز میں ہوتا, اس کے شروعاتی طور کے سمٹمز کیا ہیں, جب انہیں کوئی چیز کو اندر ڈیمیج کر رہا ہے انہیں کیا سمٹم بتانے والا ہے, اس کو کیسا کم کرنا ہے, یہ سارے ڈیٹیلز کو جانے بنا ہم تک پہنچ کے اس کی شکل کو جانے بنا سمجھے بنا آپ لوگ جب پاؤڈرز کا استعمال کر رہے ہیں, جو آپ لوگ گرین ٹی کا استعمال کر رہے ہیں, جو آپ لوگ حلووں کا استعمال کر رہے ہیں, جو آپ لوگ زیرہ پٹھا اور کیا بولتے ہیں اس کو اپنے ہلدی کے پانی کا استعمال کر رہے ہیں, نہیں یہ چیزوں سے چیزاں اور کمپلیکیٹ ہو رہے ہیں. وہاں جا کے بہت سارے لوگوں کو لگ رہا ہے کہ آپ لوگ اس کا حل ڈھونڈ نہیں پا رہے ہیں, بس بہت ہی نزدیک ہے. آپ لوگ ٹی وی اسکرینز پہ بیٹھے ہوئے ہیں, رائٹ, آپ لوگ ہم لوگوں کا شو فالو کرتے ہوئے آ رہے ہیں. میرے پاس ایسے ڈیلی 100 کال آتے, بہت سارے. ہر پیشنٹ جو کلینک پہ کنسلٹیشن کیبن میں پہنچتا وہ بولتے کہ میڈم آپ کا شو ہم 6 مہینے سے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں, میڈم آپ کا شو ہم 8 مہینے سے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں, میڈم ہم آپ کا شو 2 سال سے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں. ایسے بہت سارے, یعنی یہ کہ اللہ رب العزت آپ کو راستہ آسان کر کے بتا رہا ہے, بس آپ کو یہ کرنا ہے کہ اس پرابلم کو زیادہ بہتر طریقے سے نکلنے کے لیے ماہر, اس پرابلم کی مہارت رکھنے والوں تک پہنچنا ہے. تو آپ کے لیے الماس تو ہے ہی نا,
نہیں, کیونکہ یہ جو پرابلم ہے, جیسا آفرین بولے, اوبیسٹی کے ساتھ ساتھ فیٹ ریڈکشن کی بات کرے, اوبیسٹی کے ساتھ ساتھ ٹمی ریڈکشن کی بات کرے, آفرین اوبیسٹی کے ساتھ ساتھ اسپاٹ ریڈکشن, فگر کریکشن کی بات کرے, نہیں, اور آپ لوگ آفرین یہ بھی بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ یہ سوچ کے پیچھے ہٹ جا رہے ہیں کہ یہ کچھ مہنگا ہوگا. نہیں, دیکھیے اوبیسٹی جو ہے وہ ایک میجر پرابلم ہے. یہ پرابلم اپنے کو سانس لینے میں تکلیف پیدا کرتی, بہت زیادہ دور چل نہیں پاتے اپن. یہ پرابلم اپنے ہڈیوں کو گلانے کا کام کرتی. یہ پرابلم اپنے نروز ڈیمیج کر رہی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں, ہڈیوں کا گل جانا, نروز کا ڈیمیج ہونا, میجر میڈیکل ایشوز آ جانا, جیسے کہ بلڈ پریشر ہے, جیسے کہ ڈائبٹیز ٹائپ 2 ہے, جیسے کہ تھائرائڈ ہے, جیسے ہارمون پرابلمز ہے, جیسے کہ ہارٹ پرابلمز ہیں. آپ کو ایسا دکھتا کہ یہ بہت چھوٹے موٹے پرابلمز ہیں, آپ کو ایسا دکھتا کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جو آپ کے اندر آرگن لیول ڈیمیج کر رہی ہے. تو کیا یہ بات اپن ماننے کے لیے اپن لوگوں کو کس طریقے سے اپنے کو یہ چیز گوارا ہو رہی ہے کہ اتنی بڑی پرابلم کو اپن تھوڑے دن چاول چھوڑ کے دیکھ کے کریں گے, یا تھوڑے دن کوئی پاؤڈر یوز کر کے دیکھیں گے یہ ہوتا یا نہیں ہوتا. نہیں, ایسی سوچ اپن رکھ کے کام کو انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں نا, تو وہاں جا کے کہیں نہ کہیں آپ لوگ ناکامیابی کا شکار ہو رہے ہیں. آپ کا کام ان لوگوں سے جڑنا ہے, ہم لوگوں سے جڑنا ہے, کیونکہ ہم لوگ, جیسا میں بتا رہا ہوں کہ ہم لوگوں کے جو ٹریٹمنٹ پیٹرنز ہیں, ہم لوگوں کے جو پروگنوسس رپورٹ بنانے کا طریقہ ہے, جس طریقے سے ہم لوگ تفتیش کرتے, جس طریقے سے ہم لوگ تحقیقات کرتے, نہیں, آپ کے پرابلم کو لے کے وہ بہت ہی علیحدہ ہے. نہیں, کیونکہ یہ جو پرابلم ہے جس کو آپ لوگ صرف موٹاپے کی شکل میں جانتے, اس کے بہت سارے فیزز ہوتے, اس کی بہت ساری شکلیں ہوتی. نہیں, آپ لوگ, میں لاسٹ ٹائم بھی آپ کو بتایا تھا آفرین, دیکھیے دو لوگ سیم ہائٹ کے سیم ویٹ رکھتے ہوئے دکھتے بھی الگ الگ. نہیں, تو میں آپ کو یہ ایگزامپل سے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ ان لوگوں کی بات, نہیں, بہت سارے لوگ یہ بھی دیکھنے میں آیا, ناکامی بھی اسی واسطے بھی آ رہی ہے کہ اگر کوئی کرنے آگے بھی بڑھ رہا ہے نا, تو بازو والا یہ بول کے ان کو روک دیتا کہ ڈائٹنگ کرتے ہوں گے, سائیڈ افیکٹ ہوتا ہوگا, یہ ہوتا ہوگا, وہ ہو جاتا ہوگا, یا بہت مہنگا رہتا ہوگا, یا پھر واپس آ جاتا ہوگا. نہیں, تو میں آپ کو یہ بول رہا ہوں, ناکامیابی کی وجہ, جس چیز کا حل آپ نکال نہیں جا سک رہی, اس چیز کا حل تو اللہ رب العزت نے الماس تک پہنچا چکا ہے. الحمدللہ, الحمدللہ ہم لوگوں کی نظر آپ لوگوں پہ بہت باریکی سے ہے, الحمدللہ, الحمدللہ. نہیں, تو ناکامیاب نہیں ہونے کے لیے آپ کو بس اتنا کرنا ہے, اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے آپ لوگوں کو ہم لوگوں کے نمبرات نوٹ کرنا ہے. دیکھیے آپ لوگ شوز دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں نا, کچھ ٹائم پہ دیکھ کے ہی انشاءاللہ آپ اپنے قدم بڑھا رہے ہیں. وہ مشکل نہیں ہے, پر قدم بڑھا کے اس پرابلم سے باہر نکلنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ یہ بات نہ سوچیں کہ ٹمی نکل جا رہا ہے آپ کا, تو ہو سکتا گیسز کی وجہ سے نکل رہا ہوگا, ہو سکتا میں تھوڑے دن چاول چھوڑوں تو یہ کم ہو جا رہا ہوگا. نہیں, تو اس کو جو ہم لوگوں کا نظریہ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ایک سیویئر ہارمون امبیلنس کی وجہ سے فیٹ جمع ہو رہی ہے, سو چیز ہے. اس کو اپن صرف تھوڑے سے ڈائٹ کنٹرول سے کم نہیں کر سکیں گے. نہیں, تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں, الماس ایک ایسی کلینک ہے جو پوری طریقے سے پکڑ بنا چکی ہے اس پرابلم سے. ہزاروں لوگ ہم سے چینلز کے تھرو, ڈاکٹرز کے تھرو, ہاسپٹلز کے تھرو جوڑ رہے ہیں, اپنے آپ کو اس بیماری کو ہرانے میں اپنی منزل پا رہے ہیں, نئی بلندیاں چھو رہے ہیں. تو کیوں اپن یہ بات سوچ کے مایوس ہونا ہے, کیوں آفرین پریشان ہونا ہے یہ بات سوچ کے کہ اپن حل نہیں نکل پا رہے ہیں. اللہ رب العزت تو حل نکال چکا, آپ کو ہمارے کو آپ کے سامنے پہنچا چکا, آپ کے پاس آسانی سے نمبرز پہنچ رہے ہیں. 9494378609 ہم لوگوں کے نمبرز ہیں, ان نمبرات پہ کال کیجئے. آپ کا جو ویٹ مینجمنٹ ہے, یعنی بڑھتے ہوئے وزن پہ قابو کرنا, آپ کا جو فیٹ بہت سالوں سے, چاہے وہ کسی بھی ریزن کا فیٹ ہونے دو, جو پکڑ بنا کے رکھا ہے, اس کو مکمل طور پہ ختم کرنے کی مہارت رکھتا ہے الماس. اس سے ہٹ کے اگر آپ کو کسی ایریا پہ سٹبن فیٹ ہے جس کی وجہ سے آپ کی عمر تھوڑی زیادہ دکھ رہی ہے, فیٹ بہت پرانا ہے جس کے چلتے اوبیسٹی بہت پرانی ہے, آپ کا سکن ڈیمیج ہو رہا ہے, آپ کے بال جھڑ رہے ہیں آپ کو موٹاپے اور ہارمون ایشوز کی وجہ سے, اس کے واسطے بھی ٹریٹمنٹس ہے الماس پہ. نہیں, بہت ہی آسان طریقے کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں. آسانی سے نمبرز پہ کال کیجئے, ان نمبرات پہ اپنی کیفیت بتائیے,
اپنے اپوائنٹمنٹس بک کیجئے. اللہ رب العزت آپ کو اس پرابلم سے نکلنے کا راستہ انشاءاللہ آپ جیسے پہنچیں گے کلینک لیول پہ, جیسا اپن کنسلٹیشن کیبنز میں آپ کی رپورٹس کو لے کے بات کریں گے, آپ کی صحت ڈسکس کریں گے, اپنا کھانا پینے کے طریقے کتنے کم وقت میں کتنی آسانی سے کتنی ہائی لیول ٹیکنالوجی کا پریزنٹیشن ہے کلینک پہ, آپ ایک بار دیکھیے تو صحیح, پہنچیے تو صحیح, تب جا کے آپ کو الحمدللہ اس بات سے آپ مطمئن ہوئیں گے کہ یس اللہ رب العزت آپ کو صحیح جگہ پہ پہنچائے. نہیں تو اس بات سے اپنے کو سوچنا بالکل نہیں ہے کہ یہ پرابلم کا حل نکلنا مشکل ہے یا یہ پرابلم سے نکلنا بہت ہی زیادہ کاسٹلی ہوگا. نہیں, کاسٹلی کیا ہے آپ میرے کو بتائیے آفرین, کاسٹلی کیا ہے؟ خدا نہ خواستہ ایک ڈائبٹک پیشنٹ ہے, ڈائبٹک پیشنٹ کا 1 مہینے کے پورے دوائیاں یعنی بی پی کی دوا, شوگر کنٹرول کرنے کی دوا, ٹونک, ان کا کیلشیم, وہ سارے ملا کے 2000-3000 ہو جاتے. ہاں تو 12 مہینے میں کتنے ہوتے ہوں گے سوچئے؟ سال میں 46,000 ہوتے. سمجھ رہی ہیں آپ؟ تو آپ 46,000 دے رہی ہیں, پلس آپ دوائیاں لے رہی ہیں, پلس آپ کی بیماری وہاں کی وہیں ہے, آپ کا موٹاپا وہاں کا وہیں ہے, یعنی جو آپ کی بیماری کی جڑ ہے اس کو تو اپن نہیں ہلا سک رہے نا. اور یہ 46,000 تو کب تک آپ کھانے والے ہیں؟ جب تک اپن زندہ ہے کھانے والے ہیں. تو بہتر یہ نہیں ہے کہ کچھ ٹائم کے لیے ایک صحیح اماؤنٹ, ایک بہت ہی واجب اماؤنٹ الماس پہ انویسٹ کر کے اپنی صحت کو, اپنی بیماری کو, جڑ کو ختم کرنے لگائے آپ؟ نہیں. تو دیکھیے بات صرف نظریے کی ہے. اگر اپن یہ سوچے کہ یہ دوائیاں زیادہ وقت کھانے سے ایک تو پیسے کے پیسے جانے والے ہیں, بیماری وہاں کی وہیں رہنے والی ہے, موٹاپا بڑھنے والا ہے, اور نئی مزید بیماریوں میں اپن پڑنے سے بہتر یہ ہے کہ ایک بار کلینک لیول پہ پہنچ کے مجھ سے آپ ایک بار مل تو لیں, اپنی کیفیت سمجھ تو لیں, کس جانب اپن جا رہے ہیں. کتنی آسانی اللہ رب العزت ٹیکنالوجی کے ذریعے آج کی زمانے میں, نہیں بس اسی طرح وجہ سے ناکام ہو رہے ہیں کیونکہ یہ بات ہے کہ آپ پرابلم, آپ کو ڈیٹیلز معلوم نہیں ہے پرابلم کے, اینڈ سیکنڈ جس طریقے کا ایڈوانس ٹیکنالوجی کا پریزنٹیشن ہے آپ کو اس کی بھی جانکاری نہیں ہے. تو آپ کو یہ سوچ کے پریشان ہوتے کہ چل نہیں سک رہے تو کلینک تک کیسا پہنچیں گے, یہ سوچ کے پریشان ہوتے کہ ایک ٹائم نہیں کھانے سے ہاتھ پاؤں تھر تھر آتے, پھر انہوں ڈائٹ دیے تو شاید کمزوری آ جائیں گی. نہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. تو اس کے بارے میں اور ڈیٹیلز اگر آپ کو جاننا ہے, کتنی آسانی اللہ رب العزت نے پیدا کی ہے اس پرابلم کو ختم کرنے کے لیے, الماس پہنچیے, اس کے بارے میں اور ڈیٹیلز لیجئے, جانیے. میں یقین مانیے اتنا بہتر طریقے کا پیمنٹ اور فی سٹرکچر ہے الماس کا کہ آپ اپنی بیماری سے نکل بھی جائیں گے, آپ کو بہت زیادہ سٹریس بھی نہیں ہوئے گا انشاءاللہ, اور اپنی دوسرے مزید پرابلمز جو اوبیسٹی کو لے کے آپ کو ہو رہی آپ اس پہ بھی قابو پا سکتے. نہیں تو پلیز کلینک کے نمبرات آپ کے اسکرین پہ ہیں 9494378609. ایک بار کھلے دماغ سے اس پرابلم کو جاننے, آپ میں یہ پرابلم کیا شکل میں ہے, خدا نہ خواستہ آگے جا کے کیا مشکلات کا سامنا کر سکتے, کتنی آسانی سے, کتنے اماؤنٹ میں, کتنے وقت میں آپ اس سے باہر نکلنے کا راستہ اللہ رب العزت ایک بار دیکھ تو لیجئے آپ. اس کے بعد اپن ڈیسائیڈ کریں گے کہ اپنے کو اس کو کیسا لے کے نکلنا ہے. نمبرات کال کیجئے, نوٹ کیجئے اور کال کر کے آ کے مل لیجئے. ناظرین, ویٹ لاس, اسپاٹ ریڈکشن, فگر کریکشن, بیلی فیٹ, ٹمی فیٹ, آسان علاج کے لیے 9494378609 پر آپ کال کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں اس وقت ڈاکٹر سارا سے لائیو بات کرنا, جیسا کہ آج سیٹرڈے ہے, ہم آپ کے روبرو 3:30 to 4:30 لائیو ہیں, تو اس وقت آپ ڈاکٹر سارا سے لائیو آپ کے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں, آپ کی پرابلم شیئر کر سکتے ہیں. تو 94943786 نمبر پر آپ کال کریے, اسی نمبر پر اپوائنٹمنٹ لیجئے اور ڈاکٹر سارا سے ملیے, یا آپ اسی نمبر کے ذریعے آپ اپنے میسج بھی پہنچا سکتے ہیں اسی نمبر پر. جی میم, موٹاپا ایک شکل اختیار کر لیتا ہے تو پھر کچھ بیماریوں میں جگڑ لیتا ہے, کیا صحیح کہا نا میں نے کہ صحیح وقت پر توجہ دینی چاہیے؟ بے شک صحیح وقت پہ توجہ دینا
बड़े से बड़ी मुसीबत से इंसान की मुसीबत को टाल सकता है। वो कहते हैं ना इंग्लिश में स्टिच इन टाइम विल सेव 9, डेफिनेटली, यानी वक्त पे अगर अपन एक पेवन डाले तो 9 और पेवन से अपन बच सकते नहीं। और मोटापा भी इसी तवज्जो मांग रहा है, ऐसी ही तवज्जो मांग रहा है आपसे। नहीं देखिए आफरीन, आप जो मेरे को बताए ना कि मोटापा जब एक शक्ल इख्तियार कर लेता तो फिर बीमारियों में पड़ जाता है इंसान, ये तो आजकल के छोटे छोटे बच्चों से भी अगर आप पूछे, मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा एक बेटा 13 इयर्स का है, जब मैं उनको एक्स्ट्रा डाइट के लिए बताता हूँ कि ये आप खाइए, ये आपके लिए बेहतर है, तो बोलता मम्मा मोटा हो गया तो फिर मेरे को बहुत प्रॉब्लम होती है। आप देखिए आप कितने पेशेंट्स को हैंडल कर रहे हैं, कितने परेशानियों में रहते हैं, मेरे को मोटा नहीं होना है बोलता हूँ, तो खाना ही नहीं खाना चाहता। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आजकल के एजुकेशन पैटर्न और बच्चों का जो स्मार्टनेस है, यानी छोटे बच्चे को भी अंदाजा है कि मोटापा किस लेवल में सता रहा है। उनको डेफिनेटली डिटेल्स नहीं मालूम है, बट उनको ये दिख रहा है कि सांस लेने की तकलीफ, चलने की तकलीफ, उठने की, बैठने की, यानी नॉर्मल एक्टिविटी को इंसान की नॉर्मल एक्टिविटी पे ये पाबंदी लगा देता है, वो उनको मालूम है नहीं। तो फिर ये तो डेफिनेट आम बात है कि मोटापा 100% इंसान को एक बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम की तरफ लेके जाता। यही मोटापा है जो शुरुआती तौर पे थोड़ी तरीके से आपका फिगर खराब करता, फिर यही मोटापा है जो आपको देखे देखे तक जब तक अपन ये डिसाइड करते कि चलो ये 5-7 किलो जो बढ़ गया अपन कम करके थोड़ी डाइटिंग करेंगे, उन्हें एक नेक्स्ट लेवल पे चले जाता। सोचने में ही आगे बढ़ते चले जाते अपन। तो ये जैसा जैसा वेट बढ़ते जाएगा स्लोली, एक अल्लाह ताला की, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानी है कि इंसान का जो सिस्टम बना हुआ है वो इतना अच्छा है कि वो अपने प्रॉब्लम को थोड़े दिन तक खुद ब खुद रोकने की कोशिश करता है, जो अपना सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म है। लेकिन मोटापा उसको भी हराते हुए आगे निकलता नहीं। तो ये इतनी डेंजरस बीमारी है, और इस बीमारियों के, इस मोटापे की बीमारी के चलते ब्लड प्रेशर, बीपी, शुगर, कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम्स, ओस्टियोआर्थराइटिस, हड्डियों की तकलीफ, यूरिक एसिड, नर्व्स का खराब होना, शियाटिका का पेन होना, ये सारी चीजें हो रही है। ये सबको मालूम है कि ये हो रही है, बट गौर फरमाने वाली बात है कि अल्मास का काम क्या है इसमें। नहीं देखिए, हम लोगों की नजर प्रॉब्लम पे नहीं है, आप प्रॉब्लम से घिरे हुए हैं तो आपको ऐसा दिख रहा है कि इसमें से अपन नहीं निकल सकते, लेकिन हम लोगों की नजर जो है वो है इसके इलाज की तरफ। नहीं, इसमें इसको ट्रीट करने का एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, किस तरीके से अपन इस पे काम कर सकते और आपके मोटापे से होने वाले दीगर मुश्किलात से आपको राहत मिल सकती। नहीं देखिए, आपको ये बात समझने की जरूरत है कि मोटापा या ओबेसिटी हैंडल करने का जो डिपार्टमेंट है वो आपके मेडिकल डिपार्टमेंट से बिल्कुल अलग। फॉर एग्जाम्पल, जो लोग क्लिनिक लेवल तक पहुंच रहे हैं, आप लोग जो मेरे शोज देख रहे हैं, आप लोग कॉल करके बताते कि आप लोगों का वेट 80 kg है, 90 kg है, 110 है, 120 है, 130 है, थायराइड की गोली आप इतने साल से खा रहे हैं, शुगर की गोली आप इतने साल से खा रहे हैं, बीपी की गोली आप 10 साल से खा रहे हैं। नहीं, ये सारी कैफियत आप सुनाते जनरली हम लोगों को। नहीं, गौर फरमाने वाली बात यह है कि हम लोगों की जो नजर है इसकी जड़ पे है। आप हमको ये बता रहे हैं कि आपको बुखार है, ये बीपी भी आपका बुखार है, ये शुगर भी आपका बुखार है, ये थायराइड भी आपका बुखार है, ये सारी चीजें हमारे नजरिए से बुखार है। बुखार को कंट्रोल करने का काम आपके डॉक्टर्स का है। आपके डॉक्टर्स के काम पे हम बिल्कुल बीच में अमल दखल नहीं करने वाले हैं। आप अपने डॉक्टर से ही जुड़े रहना है। आपको जो कंट्रोल करने के दवाइयां वो लोग दे रहे हैं वो लेना है। जड़ पे अगर आपको काम करना है तो आप अल्मास के नंबरात नोट कीजिए। हम लोगों का काम जो है कि आपकी जो जड़ बना के बैठा हुआ है मोटापा, उस पे काम करना। और इससे हम लोग कैसा काम करें, इसके बहुत सारे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत आसानी से किया जा सकता है। कम टाइम में, आपके कम एफर्ट में बहुत ही बेहतर तरीके से अपन पैरामीटर्स को सुधारते। तो जैसा जैसा आपका वेट कम होते जाएगा वैसा आप फिर डॉक्टर्स के पास पलट सकते, वो आपके दवाइयों में तब्दीलियां ला सकते। यानी ये डॉक्टर्स आपके, हम लोग हमारा काम करेंगे और बीमारी जहां का वहां अपने आप को सेटल डाउन करने लगती। नहीं तो ये ऐसा करने वाला काम है ना, आप मेरे पास आके कोई और डॉक्टर की दवा डिस्कस करें, ना मेरा काम कोई और डॉक्टर आपको
समझा सकने वाला है नहीं. तो ये पहले समझने वाली बात है कि ये दो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं. इन दोनों डिपार्टमेंट्स का पैरेलल चलना एक दूसरे के साथ आपको इस बीमारी से निकलने में, आपको इस बीमारी से राहत लेने में बाय फार एक बहुत ही बड़ा माइलस्टोन होने वाला है. ये बात अपने को समझना बहुत जरूरी है. आजकल भी कुछ ऐसे लोग हैं जो मोटापे को तमाम बीमारियों की वजह नहीं समझते. देखिए आफरीन, जो लोग नहीं समझ रहे हैं तो उसके लिए मैं यही बोल सकता हूँ आफरीन कि अपन अल्लाह से दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह उनको होने वाले प्रॉब्लम से बचा ले. नहीं, लेकिन आई थिंक हम लोगों की नजर, क्योंकि देखिए हम लोगों का जज्बा ये है कि अल्लाह के दिए हुए इल्म को, सही मैं बात बोल रहा हूँ, इट इज नॉट फॉर मनी दैट आई एम डूइंग इट. अल्लाह अगर कोई चीज किसी को अगर चुन लेता, उसको उस बात का इल्म देता और उसको उस ट्रैक पे लगा देता, तो आई थिंक मेरी नजर, अलमास की नजर, सिद्दीक भाई की बहुत बारीकी से नजर उन लोगों पे जमी हुई है जो अपने आप को कुछ करके निकलना चाह रहे हैं, अपनी सेहत को बेहतर करना चाह रहे हैं. नहीं तो अगर अपन उन लोगों की मदद करें तो इट मेक्स सेंस ना, वो ज्यादा बेहतर काम है कि आपकी प्रॉब्लम से आप बाहर निकलते रहते, आप दुआओं का जरिया बनते हमारे लिए, आप शफा बनते. आप बहुत सारे ऐसे घर हैं जिसमें खवातीन हैं, जिसमें हजरात हैं जो बहुत बुजुर्ग हैं, अराउंड 80-90 kg है, जहाँ पे उनके बच्चे लेके आ रहे हैं, ताकि हर कोई चाहता ना कि उनके घर में बुजुर्ग हो. नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी बरकत ही अलग होती. तो अगर हम लोग वो जरिया बन रहे हैं कि वो चीज बरकरार रखने में, उनकी सेहत को पकड़ के चलने में अगर हमसे जो भी मदद हो सकती करना, बनिस्बत ये कि अब जो लोग समझना नहीं चाह रहे, जो लोग जानना नहीं चाह रहे, जो हट पकड़ के बैठे हुए हैं, तो उनके वास्ते तो अपन सिर्फ दुआ कर सकते. मजीद इससे ज्यादा अपन आई डोंट थिंक उतना वक्त भी नहीं है करने के लिए. नहीं तो जो लोग फायदा उठाना चाह रहे हैं, जो, और पॉइंट ये है कि समझना क्यों है. देखिए मेरे को एक छोटी बात मैं आपको, जब मैं सिद्दीक भाई से कोई बात डिस्कस करा तो ये बात उन्होंने मेरे को बताई कि देखिए क्रोसिन, जब आपको बुखार आता आफरीन, आप क्रोसिन उठाते या डोलो उठाते और खा लेते, लेकिन वो क्रोसिन बनी कैसा, उसको बनाया कौन, उसको बनाने में क्या क्या चीजें लगे, इन्हें अंदर जाके कैसा काम करती, इन्हें कौन सी चीज पे काम करती, क्या आपकी नजर इन सारी चीजों पे होती? नहीं, आपकी नजर तो ये है कि क्रोसिन खाया तो मेरे को बुखार उतर जाता. तो अगर आप वैसा एटीट्यूड रख के काम करेंगे ना तो 101% आप इस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते. जैसा मैं आपको पहले भी बोला, जैसा मैं अभी भी बोल रहा हूं, आपका फोकस जो है वो रिजल्ट पे होना चाहिए. यानी आपका फोकस इस प्रॉब्लम से बाहर निकल जाने पे होना चाहिए. आप अगर मुतमईन होना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली आप आके मेरे से क्लिनिक पे मिल सकते. डेफिनेटली आप उन लोगों से मिल सकते जो क्लिनिक से जुड़ के बहुत बेहतर रिजल्ट्स पा रहे हैं. डेफिनेटली उन लोगों के रिकॉर्ड्स, उनकी परमिशन लेके आप देख सकते, उनसे बात कर सकते, अपने आप को इत्मीनान दे सकते और फिर अपना काम शुरू करा सकते. नहीं तो ऐसा किया जा सकता. लेकिन अगर आप तवज्जो देना ही नहीं चाह रहे, अगर आप इस बात को मानना ही नहीं चाह रहे और आप एक अलग तरीके की सोच रखने वाले लोग हैं, तो फिर उनके लिए तो हम लोग सिर्फ दुआ करने वाले हैं कि अल्लाह आपको जल्द से जल्द नेक हिदायत दे. बस नाज़रीन, हम यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए. आप बने रहिए हमारे साथ. Almas Slimming and Beauty Care Center. Advanced non-surgical treatment for slimming hair and skin. Hero treatment. Laser treatment. Eye lipo. Obesity. Cryolipolysis. Hair transplant. No side effects. 100% results. Almas Slimming and Beauty Center. Above Malabar Gold and Diamonds, Medipatnam, Hyderabad. Phones 9494378609.